مجلس سوسفانی بمقام مرکزی امام بارگاہ لیاقت آباد بتاریخ 28 جولائی سن 1962 مطابق 25 صفر المظفر 1382 ہجری، بعد سوسفانی جناب علامہ ابن حسن صاحب نجفی خطاب فرما رہے ہیں، جناب دائم حسین صاحب کو سماعت فرمائی۔ ڈرتے ڈرتے اپنے باقی پل گنے جبریل نے، اتفاقاً گر کسی نے نام حیدر لے، اتفاقاً گر کسی نے نام حیدر لے لیا، پہلے دفتر مدینہ سے بڑھ کر شاہدی پر تھا قیامت کا وہ وقت، سب سے بڑھ کر شاہدی پر تھا قیامت کا وہ وقت، ارے جب جماں کی لاش اٹھائی نام حیدر لے، جب جماں کی لاش اٹھائی نام حیدر لے لیا، پہلے دفتر جناب آباد محمد صاحب نقوی در جنات پر رسول ازلی علی لکھا
کربلا میں ایک میرا ساقی نجف میں ہے تو اپنے ایک جان خورشید مدعا میرا برج شرف میں ہے ایک کربلا ایک میرا ساقی نجف میں ہے تو اپنے ایک جان رخصت ضرور
ضرور ہے چاہے عالی پناہ سے جی بھر کے خوب خانہ زندہ میں روئیں گے جی بھر کا خوب خانہ زندہ میں روئیں گے اب کاہے کو حسین کے سینے پر سوئیں گے نکلے در میں صفات مرسلین دیکھا کیے ذات حیدر میں صفات مرسلین دیکھا وجہ رب العالمین دیکھا کہ یہ ذات حیدر میں صفات مرسلین دیکھا برق کی مانند چمکی ذوالفقار حیدری برق کی مانند چمکی ذوالفقار حیدری بازوؤں کا دیر تک روح الامین دیکھا صفات مرسلین دیکھا اللہ اللہ بستر احمد پشان بوترا اللہ اللہ بستر احمد پشان ترا عرش والے جان بے فرش زمین دیکھا کیے ذات حیدر میں صفات مرسلین دیکھا ڈوبتا سورج ابھر پہلے دنیا جلوہ میرے مبین دیکھا کہ یہ ذات حیدر میں صفات مرسلین دیکھا کوئی طاقت روک سکتی تھی بھلا دست علی کوئی طاقت روک سکتی تھی بھلا دست علی لے لیا بڑھ کر علم اور ہم نشین دیکھا ذات حیدر میں صفات آنکھ سے عباس غازی کی
پتا تھا لہو آنکھ سے عباس غازی کی ٹپکتا تھا لہو شاہ یہ انداز چشم خشمگی دیکھا یہ ذات حیدر میں صفات مرسلین دیکھا کھینچ کر تیرے ستم کو گردن معصوم سے کھینچ کر تیرے ستم کو گردن معصوم سے دیر تک اصغر کی صورت چاہے دین دیکھا زینب کلثوم کے بازو بندھے تو دیر تک زینب کلثوم کے بازو بندھے تو دیر تک آسمان کی سمت سجادے عظیم دیکھا کہ یہ ذات حیدر میں جتنا بھی احسان کھلا گلدستہ شیر و سخن اتنا ہی چشم حسد سے خوش حسین دیکھا کہ یہ ذات حیدر میں سبحان اللہ جناب امیر حسن صاحب گرفتار ستم لٹتے ہیں دشت غربت میں گرفتار ستم لٹتے ہیں قتل وارث ہوئے سامانے گرفتاری یا علی آؤ کے اب وقت مددگاری ہے یا علی آؤ کے اب وقت مددگاری ہے یہ فریاد کسی کی کے برادر دوڑو کوئی کہتی تھی تڑپ کر میرے دل بھر دوڑو ارے ماں لٹی جا
جاتی ہے داڑو علی اکبر داڑو کوئی چلاتی تھی عباس دلا پر داڑو کوئی چلاتی تھی عباس دلا پر داڑو کوئی چلاتی تھی عباس دکھلاتے ارے تیغ کھینچو کے لائیں گھر میں جسے آتے تیغ کھینچو کے لائیں گھر میں جسے آتے ہائے ماں کی جانب سے تم ایسے ہوئے غافل میرے لال کہ نہ لٹنے کی خبر ہے نہ اسیری کا خیال کب سے چلاتی ہے مادر تمہیں کھوتے ہوئے بار اور رن سے آتے نہیں باری مجھے شکوا ہے کما رن سے آتے نہیں باری مجھے شکوا ہے کما رن سے آتے نہیں باری مجھے شکوا ہے کما اس مصیبت میں نہ آؤ گے تو کب آؤ سر سے چادر میری چھن جائے گی کب آؤ گے سر سے چادر میری چھن جائے گی کب آؤ گے آئے مادر ابن حسن کہتی تھی یہ پیٹ کے سر میرے بچے میں اس آفت میں تجھے ڈھونڈوں کدھر دیکھ کر حال دلہن کا میرا پھٹتا ہے جگر کون سے گوشے میں بیوا کو بٹھاؤں جا کر کون سے گوشے میں بیوا کو بٹھاؤں جا کر بھیڑ نہ محرم کی دیکھ کے جی کھوتی ہے آستی کو تیری آنکھوں پہ دھرے روتی ہے آستی کو تیری آنکھوں پہ دھرے روتی ہے آئے پیٹ کل زا جائے عباس یہ کرتی تھی بیان تم بھی صاحب ہوئے اس وقت میں نظروں سے نہاں یا لٹی جاتی ہے سرکار ایمان میں دو جہاں رن میں کیا کرتے ہو آئے ہے درے سب در کے نشان ہاتھ سے ہاتھ یتیموں کے چھوٹے جاتے ہیں بھیڑ میں سب میرے بچوں کے گھٹے جاتے بھیڑ میں سب میرے بچوں کے گھٹے جاتے ہیں کہتی تھی بالی سکینہ یہ بابا دے حضی دیکھو عباس چچا ہم کو ڈراتے ہیں لئی کمر بے رہے گڑکتا ہے لیے خنجر کی ارے کیا قیامت ہے کہ تم بھی نہیں بابا بھی نہیں کیا قیامت ہے کہ تم بھی نہیں
بابا بھی نہیں آئے کیوں نہ ہو غم سے کلے جا سہو بالا میرا کوئی اس دکھ میں نہیں پوچھنے والا میرا کوئی اس دکھ میں نہیں پوچھنے والا میرا کر کے منہ مقتلے سرور کی طرف زینب زار جیسے فریاد یہ کرتی تھی بحال خوبا بھائی صاحب کدھر اب جائے بہن سینہ فگار ارے ظلم سے ہاتھ اٹھاتی نہیں فوج خوخا ظلم سے ہاتھ اٹھاتی نہیں فوج خوخا آئے منہ اشکوں سے دھونا نہیں ملتا مجھ کو آپ کے سوگ میں رونا نہیں ملتا مجھ کو آپ کے سوگ میں رونا نہیں ملتا مجھ کو آئے میں نے جانا تھا کہ جب جائیں گے آدھا سوئے شام تاب چیلوں اسی جنگل میں کروں گی میں مقام رہنے دوں گی پائے ماتم یوں ہی برپا یہ خیال یا محبان علی آئیں گے پرسے کو تمام یا محبان علی آئیں گے پرسے کو تمام آئے دل کو دم لوں گی نا راتوں کو ذرا سوؤں گی جوش پر شالے ادا ڈالے ہوئے روؤں گے جوش پر شالے ادا ڈالے ہوئے روؤں گے کربلا میں سبحان اللہ جناب سید محمد ستین صاحب امروہوی برسرے تو Allah
امامت احمدی احمدی یہ میرا نبی اے با نبی ہے وسیلی بالیقین فضائل سن کے خوش ہو یا مصائب سن کے ہم روئیں فضائل سن کے خوش ہو یا مصائب سن کے ہم روئیں ہمارے واسطے خود بری فضائل ہو مصائب ہو ہے مقصد ایک دونوں کا کہ ان کے ذکر سے تبلیغ دین بیٹھے بوریے پر یا اسے مل جائے تخت زر بحکم رب نبی کا جانشین محمد کی ثنا ہو یا علی کی منقبت خانی محمد کی ثنا ہو یا علی کی منقبت خانی نتیجہ ایک ہے تبلیغ دین یوں بھی ہے اور ملک لے جایا کر یا کہ موت آئے
نجف جا کر میری تقدیر میں وہ سرزمی ہے اور بیٹھے بوریے پر یا اسے مل جائے تخت زر بحکم رب نبی کا جانکی ہے اور تبق جنت سے لائے وہ کہ لائے حلتا ان کو ملازم ان کا جبریل امین اکبر کو روئے یا کرے غم آن و جعفر کا بہن شبیر کی ماتم نشین سبتین ہو یا سوز خانی کا مقدر میں تیرے خلد بری جناب معشوق علی خواہ صاحب حیدری نہ کبھی کبھی پہنی
کفنی بیمار نے پہنی سب نے جانا کہ یہ ہے چاند گہن Hey.
نبی کی یہ حسد ہے وہ نسب ہے کیا بے خدا رہی خاک بیابانوں ہم نصیب جن سے رہی خاک بیابانوں کی کیا مصیبت بیا بے سر و سامانوں عباس نے حضرت سے کہا دیکھی جاتی نہیں عباس نے حضرت سے کہا آئے کملائی ہوئی صورت نادانوں ہائے کملائی ہوئی صورت نادانوں کیا مصیبت تو بیا بے سر و سامانوں مانگ جب شاہ سے ہم شکل نبی نے رخصت مانگی جب شاہ سے ہم شکل نبی نے رخصت کس زباں سے کہوں حالت میں شہربانوں پر کس زباں سے کہوں حالت میں شہربانوں کی کیا مصیبت تھی جن رات سکینہ سب سے پوچھتی رہتی تھی جن رات سکینہ سب سے چوکیاں بیٹھی ہیں کیوں در پہ نگہبانوں چوکیاں بیٹھی ہیں کیوں در پہ نگہبانوں کیا مصیبت تو بیا بے سر و سامانوں کیا مصیبت Oh,
بلا والے مسلمانو ذرا بدلا دو کربلا والے مسلمانو ذرا بدلا دو کیا مدارات یوں ہی کرتے ہیں مہمانوں کیا مدارات یوں ہی کرتے ہیں مہمانوں صادق افسوس یہ ہے کہ نبی کا بیٹا صادق افسوس یہ ہے کہ نبی کا بیٹا ذبح ہو جائے حکومت میں مسلمانوں ذبح ہو جائے حکومت میں مسلمانوں کیا مجھے اب جناب عظیم المحسن صاحب اکبر آبادی کو سماعت فرمائیے چھوٹی سی لحد رنگ بناتے ہیں حسین اللہم صلی علی محمد و آل محمد لحد دن میں بناتے ہیں حسین چھوٹی سی لحد دن میں چھوٹی سی لحد دن میں بناتے ہیں حسین لاشا علی اصغر کا سپا علی اصغر کا چھپاتے ہیں حسین ادبانوں نے گلا کہیں مقتل میں بانو نہ نکلا اے کہیں مقتل میں خیمے کی طرف دیکھتے جاتے ہیں حسین زبانوں نگلائے کہیں مقتل میں کہنے کی طرف دیکھتے جاتے لہد رنگ میں
ديرو गले पर खा गया उसको मुलाजिजो उसको मुजरा उसको मुजराजिजो गले पर खा गया उसको फातिमा के बाप का एक फूल था कुमला गया उसको मिलाती फातिमा के बाग का एक फूल था कुला गया उसको मुलाजियो हो गई बेताब ज़ैनब देखकर बच्चे की लाश रगो समाला दिल मगर मुंह को गले जाओ आ गया उसको मुलाजिजो बढ़ गया जो शिवला बढ़ गया जो शिवला साकी जो हैदर हो गए बढ़ गया जो शिवला साकी जो हैदर हो गए तागरे दिल सभा छल के कौशल हो गए तागरे दिल सभा छल के कौशल हो गए बढ़ गया जो ताकी जो है दल तेरे मैं खाने की मिट्टी थी जो तीनत में शरी तेरे मैं खाने की मिट्टी थी जो तीनत में शरी बेपिए हम मस्त ऐसा किए कौशल हो गए बेपिए हम मस्त ऐसा किए कौशल हो गए जो सवाल भैया बोलो पल पड़े अब रूपा जउलटी आसी अब्बास ने बल पड़े अब रूपा
الٹی آسی عباس نے چوکتے ہی شیر کے کچھ اور تیور ہو گئے چوکتے ہی شیر کے کچھ اور تیور ہو گئے بڑھ گیا جو شیولا ساقی جو ہے در ہو گئے لا لا جانا حضرت حضرت عباس ہے عباس جب خیمے میں تھے حضرت عباس ہے عباس جب خیمے میں تھے تیغ لے کر جب نکل آئے تو حیدر تیغ لے کر جب نکل آئے تو حیدر ہو گئے بڑھ گیا حضرت عباس سے عباس حضرت عباس عباس جب خیمے میں تھے اور تیغ لے کر جب نکل آئے تو حیدر ہو گئے بڑھ گیا جو شبلا ساقی جو حیدر ہو گئے سوال جانا ہو گئے کشتی دین محمد کے بچانے کے لیے کشتی دین محمد کے بچانے کے لیے نا خدا حیدر بنے شبیر لنگر ہو گئے نا خدا حیدر بنے شبیر لنگر ہو گئے بڑھ گیا جوش ولا ساقی جو ہے در ہو گئے بڑھ گیا انداز اس سے کم زیادہ ہو کل اکبر کی صورت ہنس کے کہتے تھے حسین ارے چشم بدورت تو تصویر پیغمبر ہو گئے چشم بدورت تو تصویر پیغمبر ہو گئے بڑھ گیا جو شیولا ساقی جو ہے در ہو گئے آئے پادشیری کے دیوں اللہ نے پردہ رکھا اللہ نے پردہ رکھا رب بال خود کھل کر سرے زینب کی چادر بال خود کھل کر سرے زینب کی چادر ہو گئے باد سیری کے بیا اللہ نے پردہ رکھا بال خود کھل کر سرے زینب کی چادر ہو گئے بڑھ گیا جو شیولا جناب
سید آفتاب علی صاحب قاضی. جاتا کبھی ملا
کربلا کا جنگل ہے جنگل ہے رات ہے اندھیرا ہے قافلہ مدینے کا سر کٹائے سوتا ہے کربلا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا آج خون آدا کی ندیاں بہا دے گا آج خون آدا کی ندیاں بہا دے گا فاطمہ کا مہاپارا تین دن کا پیاسا ہے تین دن کا پیاسا ہے کربلا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا کربلا کا زیر تیغ کرتے ہیں حق ادا عبادت کا زیر تیغ کرتے ہیں حق ادا عبادت کا ادیے خدا کے بندے ہیں یہ خدا کا سجدہ ہے یہ خدا کا سجدہ ہے کربلا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا کل جسے پیغمبر نے دوش پر جگا دی تھی اب گرم رہ گئے صحرا پر آج اس کا لاشا ہے آج اس کا لاشا ہے کربلا کا جنگل ہے پھر ملاحظہ یوں تو زد پہ قاتل کی دیکھ گلا تھا اصغر کا ہاں یوں تو زد پہ قاتل کی دیکھ گلا تھا اصغر کا ارے چھد گئے ہیں دل
کتنے دیر کو خبر کیا ہے تیر کو خبر کیا ہے چھپ گیا ہے دل کتنے تیر کو خبر کیا ہے تیر کو خبر کیا ہے دل یوں تو زد پہ قاتل کی ایک گلا تھا اصغر کا اج چھپ گئے دل کتنے تیر کو خبر کیا ہے تیر کو خبر کیا ہے کرملا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا ہے ارے لوٹتے ہیں کیا دا اس ولی کے خیمے کو ارے جس کی دولت دنیا درد دل کی دنیا دنیا ہے کربلا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا پھر ملائے لو درد ہے اہل دل نہ بھولے باق پن یہ قاسم کا اہل دل نہ بھولیں گے باق پن یہ قاسم کا ارے سر لیے ہتھیلی پر ارے ایک شب کا دولہا ہے ہاں سر لیے ہتھیلی پر ایک شب کا دولہا ہے ایک شب کا دولہا ہے کربلا کا جنگل ہے رات ہے اندھیرا ہے ہاں خود حسین اکبر کی لاش اٹھانے جاتے ہیں خود حسین اکبر کی لاش اٹھانے جاتے ہیں ارے بے کسی میں کیا دل ہے دل میں کیا ارادہ ہے ارے بے کسی میں کیا دل ہے کیا ارادہ ہے دل میں کیا ارادہ ہے کربلا کا جنگل ہے سجاد کو فرصت جو
ملی دفن پدر سے سجا تو پر سجو ملی دفن پدر رو کر کا یہ زنبے مجروح جگر سے رخصت ہو پھوپی جا قبر شہ جنو بشر رخصت ہو پھوپی قبر شہ جنو بشر سے ارے وہ بولی کے واری مجھے کیا کام ہے گھر سے وہ بوری کے واری مجھے کیا کام ہے گھر سے قبر شہ تنہا سے نہ منہ موڑوں گی پیارے اور جنگل میں اکیلی نار لہج چھوڑوں گی پیارے ارے جنگل میں اکیلی نار لہج چھوڑوں گی پیارے جنگل میں اکیلی نار لہج چھوڑوں گی پیارے تو سجاد نے کی عرض کے اے قبلہ حاجات ارے بابا سے تو اب ہوگی قیامت میں ملاقات اور گھر چل کے شہیدوں کے لیے روئیے دن رات ارے سبھی بیاں بولی کے مناسب ہے یہی بات سبھی بیاں بولی کے مناسب ہے یہی بات ارے ہم سب کا پہنچنا ہے مگر ساتھ تمہارے ارے تم ساتھ ہو سجاد کے ہم ساتھ تمہارے تم ساتھ ہو سجاد کے ہم ساتھ تمہارے تم ساتھ ہو سجاد کے ہم ساتھ سوا جانے کے پھر کچھ نہ بنایا ارے تربت کو برادر کی کلیجے سے لگایا ارے گو حضرت سجاد نے زینب کو چھڑایا زینب نے مگر پی کے یہ شور مچایا زینب نے مگر پی کے یہ شور مچایا ارے آ قبر فدا تجھ پہ یہ آوارا وطن ہو ارے تو شک ہو تو بھائی سے ارے بغل گیر بہنو ارے تو شک ہو تو بھائی سے بغل گیر بہن تو پھر یا سے مورت کے لحد پر یہ پکار ارے بھیا اٹھو اب رخصت آخر ہے ہمار ارے بھیا اٹھو اب رخصت آخر ہے ہماری ناقب شتر بانے کسی کالی ہماری ارے بے آپ کے سونی ہے مگر میری سواری اور بے آپ کے سونی ہے مگر میری سواری مرکت سے کفن پہنے چلے آئیے بھائی ارے دو چار قدم تو مجھے پہنچائیے بھائی دو چار قدم تو مجھے پہنچائیے بھائی دو
دو چار قدم تو مجھے پہنچائے بھائی تو اکبر سے بھی کہہ دو کہ چھپی جاتی ہے آؤ ارے کس کام میں ہے قاسم مستر کو بلاؤ اور پھر پیٹ کے سر بولی کے ہے ہے نہ رلا ارے بھیا تم ہی محمل میں مجھے آ کے بٹھاؤ ارے بھیا تم ہی محمل میں مجھے آ کے بٹھا بھیا تم ہی محمل میں مجھے آ کے بٹھا ارے منہ اپنا وطن میں کسے دکھلائے گی زینب ارے بے آپ کے یثرب کو ناپ جائے گی زینب ارے بے آپ کے یثرب کو ناپ جائے گی زینب تو سجاد نے جب دی قسم میں قبر پیغمبر مجبوری سے اسوار ہوئی دختر حیدر یثرب کو روانہ ہوئے پھر عابد مصر اور جزلم کا پسر قافلے کے آگے کھلے سر اور کہتا تھا کہ کچھ حد نہیں اس جور جفا کی ارے شبیر کو مارا ہے دہائی ہے خدا کی شبیر کو مارا ہے دہائی ہے خدا کی تو وہ قافلہ یثرب کے قریب آیا جو ناگا مشتاقوں سے اس شہر کے مسدود ہوئی را اور سر پیٹ کے سجاد سے زینب نے کہا ارے ان لوگوں سے کہہ دو میری جانب سے یہ للا ارے ان لوگوں سے کہہ دو میری جانب سے یہ للا ارے بن بھائی کے آتی ہوئی ارے شرماتی ہے زینب بن بھائی کے آتی ہوئی شرماتی ہے زینب ارے یہ وجہ ہے جو منہ نہیں دکھلاتی ہے زینب ارے یہ وجہ ہے جو منہ نہیں دکھلاتی ہے زینب سجاد کو فرصت جو جناب آغا مقصود مرزا صاحب اپنی اپنی
Oh.
ترجمان ہوتا جاتا ہے درد ترجمان ہوتا جاتا ہے درد درمان ہوتا جاتا ہے کام آسان ہوتا جاتا ہے درد درمان ہوتا جو علی کی زبان سے نکلا جو علی کی زبان سے نکلا جذبہ قرآن ہوتا حضور ایک شاندار صلوات پڑھی بڑھتے جاتے ہیں حضرت عباس بڑھتے جاتے حضرت عباس صاف میدان ہوتا ہے معرفت پھر علی کی ہونے لگی معرفت پھر علی بڑھنے لگی کامل ایمان ہوتا جاتا ہے Yeah.
ما فكري من هوتي جاتي ها فكري من هوتي جاتي ها ذكر القرآن هوتا جاتا يا عباس علي اكبر يا عباس فر علي اكبر گھر يا ویرا ارے گھر يا ویرا ہوتا بن جائے گی شہید وہیں قبر بن جائے گی شہید وہیں دیکھ سامان ہوتا جا علامہ ابن حسن صاحب ندوی آپ کا یہ ہدیہ عقیدت اور تحفہ عزا بارگاہ جناب سیدہ میں قبولیت حاصل کرے شکر کا موقع ہے ہمارے لیے کہ یہ لمحے بڑی آسانی اور پوری آزادی کے ساتھ ہمیں میسر ہوتے ہیں یہی وہ لمحے ہیں جن کے لیے ہمارے ائمہ معصومین بیتاب رہتے تھے اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں شکر بجا لانا چاہیے
اس حیثیت میں کہ اظہار غم کے لیے ہمارے مذہب نے جو ایک معتدل مزاج بنایا تھا اس پر ہم قائم ہیں، یعنی ہمارا سوز آج بھی سوز ہے، ساز نہیں بنا. یو سوز درونی کے اظہار کے لیے کتنی ہی طلب کہیں پائی جائے، لیکن جب ہم اس کا عملی مظاہرہ دیکھتے ہیں تو اس میں سوز کم ہوتا ہے، ساز زیادہ ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آہ کے موقع پر واہ نکلتی ہے. اس اعتدال کو ہم نے برقرار رکھا، اس ثقافت کو ہم نے محفوظ کیا، اس تہذیب و تمدن کی ہم نے صیانت کی جس کے لیے ہمارے نبی کریم نے ریاضتیں فرمائی تھیں، اور وہ مواقع ہمیں دیے تھے جو طبیعت بشری سے مانوس اور قریب ہیں کہ کوئی ایسا موقع نہ آنے پائے جہاں کے حدود سے ہم تجاوز کر جائیں، ان حدود میں رہتے ہوئے طبیعت اور فطرت انسانی کی تشفی کا سامان مہیا رہے. اور سب سے بڑی چیز جو ہمیں نظر آتی ہے کہ خود نبی کریم نے ایسے مواقع کو نہ صرف سراہا ہے بلکہ ہمارے لیے نمونے پیش کیے ہیں، معیار بنائے ہیں. شعر آمیز بین کے چند مواقع جو ہمیں تاریخ اسلام میں انتہائی نمایاں انداز میں ملتے ہیں، پہلا موقع وہ تھا جبکہ اس دنیا نے حمزہ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا اور رسول کریم کے کانوں میں سوز خان خواتین کی آوازیں پہنچیں. تو باوجود کے بہت اہم کام اس وقت موجود تھے، دفاعی نقشے سامنے تھے، تعمیری مقاصد پیش نگاہ تھے، لیکن کھڑے ہو گئے اور یہ کہتے ہوئے سنائی دیے کہ حمزہ پر اسی طرح بین ہونا چاہیے ہے. گویا یہ تربیت دی جا رہی تھی ذہن کو، تربیت دی جا رہی تھی ذہن کو، مثالیں قائم کی جا رہی تھیں، معیار بنائے جا رہے تھے. اور کہنے والوں کے لیے ایک جواب تھا کہ سوز پہ تنقید کرنے والوں ذرا میرا لحاظ رکھنا، ذرا میرا لحاظ رکھنا کہ بات کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے. ظاہر ہے کہ مزاج نبوی کو سمجھنے کے سلسلے میں جو سب سے زیادہ قریبی مثال مل سکتی ہے وہ جناب سید عالم کی ہے، اس لیے کہ نبوت کے جتنے جوہر تھے وہ سب فاطمہ میں سمو گئے تھے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ قیامت آتی ہے، یعنی شمع نبوت گل ہوتی ہے، تو رسول کی قبر تھی، فاطمہ کے بین تھے. صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سرن لیالیا، یہ مواقع ہمارے لیے فراہم کیے جا رہے ہیں، یہ نمونے ہمارے لیے بنائے جا رہے ہیں، یہ معیار ہمارے واسطے قائم کیے جا رہے ہیں. میں ان تمام مواقع کو نہیں پیش کر سکتا ہوں اس وقت، بہرحال قیامتیں اس گھر میں آنے لگیں. اور ایک وقت مجھے وہ نظر آتا ہے، رات بڑھ رہی ہے، اندھیرا چھایا ہوا ہے، کربلا کے میدان کو سناٹا گھیرے ہوئے ہے. ایک طرف چند خیمے ہیں، دوسری جانب فوجی تیاریاں ہیں. نہیں، میں اس منظر کو یوں نہیں یوں کہوں کہ ایک طرف بین کرتی ہوئی ایک خاتون زمین قتلگاہ کو اپنے بالوں سے صاف کر رہی ہے، اور دوسری طرف ایک مظلوم، ایک بے کس، ایک بے بس، ایک بے آسرا، ایک بے ناصر و مددگار شخص خیموں سے کچھ فاصلے پر بیٹھا ہوا بین کر رہا ہے، اپنے سوز دروں کا اظہار کر رہا ہے. یا زہر افن لک من خلیلی کم لقب اشراق والاصیلی، آواز کا اثر بہن کے کلیجے پر ہوا،
ماں جائے آپ کیوں بہن کر رہے ہیں, بھیا آپ کیوں رو رہے ہیں, چاہنے والے بھائی کیا گزر گئی ہے. بھائی نے بہن کو سمجھایا, بہن کی بات سمجھ میں آ گئی, سلسلہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. دسویں تاریخ محرم کی فاطمہ کا بھرا گھر اجڑ گیا. جب والی اور وارث نہ رہے خیموں میں آگ بھی لگ گئی, سروں سے چادریں بھی چھن گئی, بازوؤں میں رسیاں بھی بن گئی. قافلہ چلا کوفے کی طرف جا رہا ہے کہ ایک دفعہ بہن اس جگہ پہنچتی ہے جہاں بھائی سر کٹائے پڑا ہوا تھا. ایک دفعہ بھائی کے لاشے کو دیکھا, نانا کے روزے کا رخ کیا, یا جدہ نانا جان نانا جان جی چاہتا ہے کہوں, رسول کریم ذرا زینب کے بازو تھام لیجئے, زینب کچھ کہنا چاہ رہی ہے, بین کرنا چاہتی ہے, موقع تو نہیں ہے لیکن بین کرتی ہے. صرف اتنا کہا کہ صلی علیک ملک السما وَهَذَا حُسَيْنٌ مُرَمِّلٌ بِالدِّمَا. نانا دنیا کو وہ وقت یاد ہے جب آپ کے جنازے پر فرشتوں کی صفے بندھی ہوئی تھی. نانا یہ آپ ہی کا نواسا حسین ہے, صحرائے گرم میں گوبے گور و کفن پڑا ہوا ہے. قافلہ بڑھا کوفے ہوتا ہوا شام پہنچا, شام کا بھرا ہوا بازار ہے اور ایک بیمار نے نوحہ خوانی شروع کی. اے تماشائیو ارے کیا دیکھ رہے ہو, عقاد و ذلیل فی دمشق کننی من الزنج عبد غاب عنه نصير وجدي رسول الله في كل مشهد وشيخي امير المؤمنين امير. دیکھنے والوں ارے یہ نہ سمجھنا کہ ہم ایسے ویسے ہیں, آل رسول ہیں, نبی کا گھرانہ ہے. قافلہ قید خانے میں پہنچا, رہائی ہوئی اور وطن کو واپس جا رہے تھے کہ بشیر ابن جزلم نے کہی یہ کہہ دیا, بی بی او مدینہ آ گیا. اور کلثوم نے بہن شروع کی ہے, مدینہ تو جدنا لا تقبل اتینا کا اسارا مسلمین, خرجنا ملک بل اولاد جمال وجینا کا ولا فینا بنینا. بشیر ابن جزلم نے نوحہ خوانی شروع کی, مدینے والوں کو معلوم ہوا, استقبال کیا گیا. سیدانیوں نے کہا کہ پہلے جنت البقیع جائیں گے. ارے بیٹی ماں سے باتیں تو کر لے. پہنچی جنت البقیع تو دیکھا ام البنین بیٹھی ہوئی ہے, بیویاں جمع ہوئی. ایک دفعہ کسی بیوی نے کہا, ام البنین ام البنین ارے خدا تمہیں صبر دے. کہا بیویوں ارے اب مجھے ام البنین نہ کہو, میرے بچے مارے گئے. ارے عباس نہ رہے اور نہ رہے. ارے بیٹے والوں کو ام البنین کہتے ہیں, میری گود اجڑ گئی. ایک دفعہ خیال آیا کہ کیا کہہ رہی ہوں, سر رکھ دیا قبر فاطمہ پہ. بی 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 قبول ہو میرا ہدیہ, بی بی جو نذرانہ پیش کیا میں نے اسے آپ قبول فرمائیے. کوہرام مچا اور کوئی کہتا ہوا یہ گزرا, ارے کسی کا گھر اس طرح نہ اجڑے. آل محمد جس طرح سے تمہارا گھرانہ برباد ہوا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. السلام عليك يا أبا عبد الله, السلام عليك يا ابن رسول الله, السلام عليك وعلى جدك وأبيك, السلام عليك وعلى أمك وأخيك,
السلام عليك وعلى الأئمة من بنيك، السلام عليك وعلى المستشهدين معك. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا سلطان يا ابو الحسن يا علي ابن موسى الرضا ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفه الرحمن، السلام عليك يا امام الانس والجان، عجل الله تعالى فرجك. الصلاه والسلام عليك يا مولاي وسيدي ورحمه الله وبركاته.